बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का हमारा मौजू है आज़ादी। हम आज़ादी चाहते हैं सेकुलर लेवल पर भी और रिलीजियस लेवल पर भी। और मामला कुछ यूं है कि चाहे मजहबी सतह हो या गैर मजहबी जाविया, दोनों सूरतों में कुछ पाबंदियां तो हम पर आयद होंगी ही। हमारे माँ बाप भी हम पर पाबंदियां आयद करते हैं, हमारा मुल्क भी हम पर पाबंदियां आयद करता है, हमारा मजहब भी हम पर पाबंदियां आयद करता है। मजहब अखलाकी सतह पर बहुत सारी पाबंदियां एक इंसान पर आयद करता है। मुल्क के कवानीन इशारा तोड़ने से लेकर दूसरे इंसान की आबरू और उसके माल तक उस पर भी पाबंदियां आयद की जाती हैं। और हम अपने घरों में भी देखते हैं कि हमारे बड़े माँ बाप वो भी हमारी भलाई की खातिर, अपने माशरती इक़दार की खातिर हम पर पाबंदियां आयद करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या इंसान इन पाबंदियों को पसंद भी करता है या नहीं। तो इसका जवाब ढूंढने के लिए आज हम इस वीडियो में कुछ बात करेंगे। इंसान में मुख्तलिफ तरह की ख्वाहिशात पाई जाती हैं। वो ख्वाहिशात तमा, हिरस, हवस की भी हो सकती हैं, वो ख्वाहिशात बदला लेने की भी हो सकती हैं, वो ख्वाहिशात माल जमा करने की, शोहरत हासिल करने की, आगे बढ़ने की, मुसाबकत की, मुकाबले की, कामयाबी की, इन तमाम तरह की ख्वाहिशात हो सकती हैं। और ये ख्वाहिशात एक इंसान में ऐसे जज्बे को पैदा कर सकती हैं जो जज्बा किसी जगह पर जाकर मुकाबला ना रहे बल्कि इंतकाम बन जाए। और हम देखते हैं कि कहीं विरासत के झगड़े हों या कोई और कारोबारी मामला, इंसान एक दूसरे की जान तक लेने पर रजामंद नजर आता है। आप ये देखते हैं कि अदालतों में कत्ल के केसेस चलते हैं, कोर्ट्स उनको सुनती हैं और दुनिया भर में सुनती हैं। पाकिस्तान इज नो एक्सेप्शन। हर मुल्क में ये केसेस चलते हैं और सुना जाता है। इंसान इंसान को मार रहा है, उसकी गर्दन काट रहा है, अपना हक उस पर फाइट कर रहा है। तो यहाँ पर आज़ादी क्या ये दी जा सकती है या नहीं? कोई मुल्क का कानून ऐसा नहीं है जो किसी मुल्क का कानून ऐसा नहीं है जो ये पाबंदी ना लगाए कि आप दूसरे इंसान की जान नहीं ले सकते, दूसरे इंसान का माल नहीं छीन सकते, दूसरे इंसान की आबरू पर हाथ नहीं डाल सकते। तो मुल्की कवानीन इसी आज़ादी को तहजीब सिखाने के लिए जुर्म का तयन कर देते हैं कि ये चीज़ें अगर की गई तो ये जुर्म में आएंगी और इस पर सज़ा मिलेगी। जिस तरह से मुल्क के कवानीन आज़ादी के ऊपर अपना चेक्स एंड बैलेंसेस कायम रखते हैं, उसी तरह से मजहब भी अखलाकी पाबंदियां इंसान पर आयद करता है और उसको एक अच्छा इंसान बनाने के लिए उससे कुछ तकाजे भी रखता है। सच बोलने की अगर आज़ादी है तो झूठ पर की आज़ादी नहीं है, उस पर पाबंदी है। अगर अमानतदारी को महासिन में से गिना गया है तो बददियानती जो है उस पर पाबंदी लगाई जाएगी। और इसी तरह से दूसरे गुनाह या दूसरे ऐसे बुरे औसाफ जिन पर आज़ादी पर कुछ पाबंदियां दीन की तरफ से, मज़ाहिब की तरफ से लगाई जाती हैं। तो आपने ये देखा कि इंसान चाह कर भी आज़ाद नहीं रह सकता। अगर काबिल ने हाबिल को कत्ल किया है तो आज भी काबिल मुर्द इल्जाम ठहराया जाता है। काबिल इज नो वंस फेवरेट। तो जालिम और मजलूम में आज भी मजलूम की तरफदारी होती है, चाहे उसको कितनी ही जुल्म से और कितने ही जबर से क्यों ना गुजरना पड़े। तो आपने ये देखा कि इस दुनिया में खैर और शर का जो निज़ाम चल रहा है, उस खैर और शर के निज़ाम में एक इंसान को मुकम्मल, कामिल, उसकी मर्जी की आज़ादी नहीं मिल सकती। और ये जो आज़ादी है, ये इट्स अ टेस्ट। आज़ादी इज अ जॉय। ये बहुत पसंदीदा है। इंसान, अगर ये कहा जाए कि इंसान के दिल के सबसे करीब क्या चीज़ है तो वो आज़ादी है। इंसान मरना भी नहीं चाहता, आज़ाद रहना चाहता है, जिंदा रहना चाहता है। आज़ादी। कुछ लोगों की जिंदगी इतनी टेरेबल होती है वो मरना चाहते हैं, मरने की आज़ादी। ना जिंदा रहने की आज़ादी है, ना मरने की आज़ादी। और ना सारे मुल्क का कानून अपने हाथ में लेने की आज़ादी है, ना किसी मज़हब की अखलाकी कदर को तोड़ने की आज़ादी। तो आज़ादी खुद आज़ाद नहीं है।
آزادی خود آزاد نہیں ہے، آزادی خود آزاد نہیں ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے ٹاپک کی اصل کی طرف، اور وہ یہ ہے کہ جو مذہبی سطح پر آزادی ہے اور جو غیر مذہبی سطح پر آزادی ہے، اس میں کیا فرق ہے؟ غیر مذہبی سطح پر ایک انسان کے جسم کے تقاضے، اس کے خیال کے تقاضے اس سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ مجھے آزاد رہنے دو، میں جو چاہتا ہوں کروں، میں کسی کی جان لینا چاہتا ہوں تو لے لوں کیونکہ یہ میری خواہش ہے، میں کسی کا مال ہڑپ کرنا چاہتا ہوں تو کر لوں کیونکہ یہ میری خواہش ہے۔ اور اس کے باوجود یہ تمام اپنی آزادی کرنے کے باوجود بھی انسان پھر غیر مذہبی سطح پہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھے مر جانا ہے، مجھے جیتے رہنے کی آزادی پھر بھی حاصل نہیں ہے۔ قدرتی آفات آئیں گی اور میرا ایک لمحے میں مجھے ختم کر دیں گی، مجھے اس کی بھی آزادی نہیں ہے کہ میں ان سے بچ سکوں۔ تو ایک گھبراتا ہوا انسان چند لمحوں کے لیے ہی صحیح اپنی کسی وائلڈ سوچ میں یہ سوچتا ہے کہ شاید میں آزاد ہو سکوں، لیکن آزاد ہوتا نہیں ہے، اور اس میں چند دنیا کے مزے ہیں، کچھ کوئی شراب کے نشے میں ہے، کوئی ڈرگز کے نشے میں ہے، تو کوئی کسی اور برائی کے نشے میں، اور اس کو آزادی سمجھ کے کچھ دیر اس کا لطف اٹھاتا ہے، اور چلو میاں چلے اس دنیا سے چلیں، انشاء جی اٹھو اب کوچ کرو، اس دنیا میں جی کا لگانا کیا، کچھ اس طرح سے ایک شعر بھی ہے۔ لیکن مذہبی سطح پہ ایک کلمہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جسے کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ once you have a faith، اگر تم ایک بار اللہ کو مان لو، اگر تم ایک بار اللہ کی مان لو، تو اس کے بعد فیتھ کا مطلب یہ ہے کہ اپنی جب وہ پیک پر پہنچے گا، جب انسان کا تمام وجود ایک جگہ پہ اپنی قوت اکٹھی کر کے اس بات کو مان لے گا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، نہ کوئی اختیار نہ کوئی قوت سوائے اللہ کی، تو کیا وہ فیئرلیس ہو سکتا ہے؟ کیا وہ فیئرلیس ہو سکتا ہے؟ کیا قدرتی آفت کے بارے میں بھی وہ یہ نہیں کہے گا لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ اس کی کوئی قوت نہیں، کوئی اختیار نہیں، اور یہ مجھے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی جب تک اللہ نہ چاہے؟ کیا وہ اپنے دشمن کو دیکھ کر بھی یہی نہیں کہے گا لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی قوت نہیں، کوئی اختیار نہیں، یہ دشمن میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا؟ تو انسان فیتھ والا جو ہوتا ہے، اس کا وجود اپنی پوری قوت حاصل کرنے کے بعد، اللہ کو اور اللہ کے حکم کو ماننے کے بعد، جب اپنی پوری قوت کے ساتھ اس بات کو تسلیم کر لیتا ہے کہ کوئی قوت اور اختیار اللہ کے سوا کسی اور کا نہیں ہے، تو پھر اس کے بعد بھی ایک فریڈم شروع ہوتی ہے۔ وہ فریڈم حاصل کرنے سے پہلے اللہ اور اللہ کی ماننے کی انسان کو اتنی عادت ہو چکی ہوتی ہے کہ اللہ کی اخلاقی سکھائی قدریں ہوں، اللہ کے حکم کے تحت ان قدروں کو اپنانا ہو، یا ملک کے قانون کی قدر کرنا، یہ تو وہ سیکھ ہی چکا ہوتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو یہ کلمہ اس کے ساتھ کرتا ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ وہ آزادی کا اس کو خواہش مند بناتا ہے، وہ اس کو فیئرلیس بنا دیتا ہے۔ اور میرے نزدیک سب سے بڑی آزادی فیئرلیس ہونا ہے، فیئرلیس ہونا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں ہے قوت کسی کی اور نہ اختیار کسی کا سوائے اللہ کے۔ اور آپ دیکھیں کہ ایک چٹکی بھر خاک سے بنا یہ جو انسان ہے، اس میں کیسی فیئرلیسنس آ سکتی ہے جب وہ کہتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں قوت اللہ کے سوا کسی کی اور نہیں اختیار اللہ کے سوا کسی کا۔ جبکہ دوسری سطح پہ جو غیر مذہبی سطح ہے، جسے ہم سیکولر سائٹ کہتے ہیں، اس پر جو چونکہ فیتھ ہوتا نہیں ہے، اور اللہ کی قوت کا اقرار کرنا تو دور کی بات، اور اللہ کے اختیار کو ماننا تو دور کی بات، چونکہ فیتھ ہی ندارت ہے ہی نہیں، تو اس صورت میں انسان اپنی آزادی کی چاہت تو رکھ سکتا ہے، خواہش تو رکھ سکتا ہے، اس کا آرزو مند تو ہو سکتا ہے کہ میں آزاد ہوں، لیکن کبھی بھی فیئرز اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ He always has the fear. Fear of being caught, fear of being cheated, fear of death, fear of life, fear of poverty. And if the man is not fearless, تو پھر آزادی کیسے؟ تو آزادی کے لیے انسان کا فیئرلیس ہونا ضروری ہے، انسان کا بے خوف ہونا ضروری ہے۔ آپ بھی سوچیں،
میں بھی سوچتا ہوں کہ کیا انسان کی آزادی کا دوسرا نام فیئرلیس ہونا ہے یا نہیں؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمت، اپنی مہربانی کرے، آپ کو اور مجھے اپنی محبت سے نوازے اور ہمیں جنت میں ملائے۔ والسلام۔